ڈکھن وزیرستان اتر وزیرستان وفاق کے انتظام ہٹ ہلندڑ اوہے قبائلی علاقہ جن کے عام بولی میں قبائلی ایجنسی چی وے تو فاٹا کے انتظام ہٹ ہلندڑ ہی ایجنسیوں افغانستان کے سرحد سے لگندڑ ایجنسی میں گھنوں کرے پشتون قبیلہ آباد ہیں ستن ایجنسیوں میں باجوڑ ایجنسی محمد ایجنسی خیبر ایجنسی اورگزے ایجنسی کرم ایجنسی اتر وزیرستان ایجنسی ڈکھن وزیرستان ایجنسی شامل ہیں قبائلی ایجنسیوں جاگرافی طرح بھی ملک کے بین حصن کا باہر ہیں تین کرے انہوں تے جی جو تین ملکی قانون لاگو نہ تھو تھے انہوں علاقوں میں قانون توڑے انتظامیہ مختلف قسم کی ہوں ہے وزیرستان جو علاقہ وزیر قبیلے ان میں نکرندڑ مختلف نکھن کے قبیل جو علاقہ ہے وزیرستان کے بنی ایجنسیوں کی آبادی اٹکل 8 لکھن کے قریب ہے اتر وزیرستان جو ضلع ہیڈ کوارٹر میران شاہ جدید تو ڈکھن وزیرستان جو ضلع ہیڈ کوارٹر وانا میں ہے وزیرستان جو علاقہ خشک پہاڑن بنجر زمینن ویران وادیوں تے بدل ہے تین کرے ہتان جا مانو بھی ہتان کے پہاڑن وانگے مضبوط ضرور ہیں پر سندن دلن دماغن میں ویرانی واقع کندے نظر اندی ہے وزیرستان سے افغانستان جو سرحدوں لگن تھوں افغانستان جو خوست صوبو اتر وزیرستان سے پنجی سرحد گنڈے تو 1893 تائیں وزیرستان بھی ایک آزاد علاقہ ہو جن کا پوئے انگریزن وزیرستان کے پنجے قبضے میں آندو اڑی طرح ہی علاقہ اگتے ہلی پاکستان میں شامل تھو وزیرستان میں وزیر داوڑ محسود قبیلہ گھنے تعداد میں رہن تھا ہی قبیلہ وزیرستان کا سوائے بھروارن افغان صوبن خوست پکتیا وردک غزنی کندوس بین صوبن میں پن رہن تھا سدیوں کا افغانستان جو پاڑیسری ہون کرے ہتان کے قبیلن جو سرحد کے بنی پار وسن کرے وزیرستان کے مانن میں افغان معاشرے جا اثر نمایاں جن میں عورتوں لائے برقو پائن مرد لائے داڑھی جو رکھرائن ضروری سمجھو وجے تو ڈکھن ڈنگن پہاڑیوں ویران وادیوں سبب اتنے پانی زراعت ساوک کا گھنی نہ ہے تین کر جن علاقوں میں کھیت نہ کھڑندا ہوجن گل نہ ٹڑندا ہوجن سنگ نہ سٹبا ہوجن ان علاقوں میں عاشقی شاعری موسیقی مصوری بیا فنون لطیفہ پیدا نہ تھیندا ہیں وزیرستان کے کچھ پہاڑیوں میں کچھ دھاتو ملن تھا جمع ہتھیار اوزار ہی ٹھہی سکن تھا شاید یہ سبب ہے جو وزیرستان جو نالو بدھندے ہی ذہن میں لڑائی خون خواری جا تاثر تصور ابھرن تھا اج کل ڈکھن وزیرستان میں فوجی آپریشن ہلندڑ ہے یہ آپریشن پاکستان کی تاریخ جو سب کا وڈو آپریشن ہے پر ڈکھن وزیرستان کے آپریشن جو جائز وٹھن کا اگ ڈکھن وزیرستان کی تاریخ جنگن قبیلن ویڑھاکن کی اصولت جو جائز وٹھن ضروری ہے ڈکھن وزیرستان میں وزیر قبیلے کی احمد زئی شاخ محسود وڈے تعداد میں رہن تھا محسود قبیلو افغانستان کے کچھ صوبن میں پن ججے تعداد میں آباد ہے جن میں لوگر وردک غزنی کندوز صوبہ شامل ہیں پر لوگر صوبے میں محسود وڈے تعداد میں رہن تھا محسود قبیلو وری ٹن شاخن مانزئی بہلول زئی شمان خیل میں ورائل ہے 19 صدی عیسوی میں جدید انگریز جو ہندوستان تے قبضہ ہو تدہ برطانیہ روس کے ودندڑ طاقتن افغانستان کے فرنٹ لائن طور استعمال کرن پہ چاہیے 1838 واری پہری انگریز افغان جنگ بھی انگریزن ان کرے شروع کئی تو جی انگریزن جی آنکی بھریندڑ شاہ شجاع کے افغانستان جو بیہر حاکم مقرر کیا وجے 1878 واری بی انگریز افغان جنگ جو بھی یہ ہی مقصد ہو تو کابل میں روس کے اہمیت نہ ڈنی وجے پہری جنگ عظیم میں انگریز سرکار جی ہی عالمگیر جنگ ویڑی تھک جی پئی تو 1919 میں افغانستان کے بادشاہ انگریز کے تھکل کھیرو سمجھی ڈیورنڈ لائن پار کرے پنجو فوجوں خیبر لک تائیں پہنچایوں جن کا پوئے انگریزن ٹری افغان جنگ وڑھن جو اعلان کیا افغانستان سے انگریزن جکی بھی جنگیوں وڑھیوں ان میں پشتون قبیلہ سدائیں افغان حکومت سے گجی انگریزن خلاف وڑھندا ہوا ان قبیلن میں محسود قبیلو سدائیں اگرو ہوں ہو محسود ویڑھاکن 1850 1860 1897 میں برطانوی فوجن تے وڈا حملہ کرے کھین زبردست نقصان پہنچایا ہو جیس تائیں انگریزن کی فوج میں ہوائی جہاز شامل نہ تھو ہو تیس تائیں انگریز فوج وزیرستان کے فتح کرے نہ سکی ہوئی پر 1922-23 میں انگریز سرکار رزمک میں ہوائی اڈو ٹھائے رائل ایئر فورس کے جہازن ذریعے محسودن کے علاقن کے بمباری ذریعے ختم کرے محسودن کی گرم شورش کے کافور جڑو تھدو کرے چھڑیو